مجالس سید الشہداء، یہ چراغ ہدایت ہے، یہ چراغ بصیرت ہے، اور اس کے ذریعے کئی چراغ جلتے ہیں۔ ایک سال کے بعد اگر دلوں میں کچھ ظلمت اور تاریکی پیدا ہوتی ہے تو حسین آ کر دلوں سے اس تاریکی کو ختم کر کے ان کو نور بخش دے۔ اہل ارحاق وجود نور ہے، لہذا پیغمبر اکرم کے متعلق حدیث قدسی میں کہا گیا، اول ما خلق اللہ نوری، سب سے پہلے جس شے کو اللہ کی ذات خلق کیا ہے وہ میرا نور ہے۔ پھر فرمایا، انا وعلی من نور واحد، میں اور علی دونوں ایک نور کے دو حصے ہیں۔ یعنی اگر دو انوار کو یکجا جمع کر دیا جائے تو ایک نور جو بنتا ہے وہ نور محمد و علی کے وجود سے بنتا ہے۔ بس ہم مجالس اس لیے منعقد کرتے ہیں تاکہ ہمارے دلوں کو جلا بخشی جا سکے اور ذہنوں کو نورانیت بخشی جا سکے۔ ہم ظلمت کے اس ظلمت کلے کو ختم کرنے کے لیے حسین کا چراغ لے کر چلتے ہیں، اور سال کے آغاز میں دنیا بھر میں اس حسین کے چراغ کے ساتھ روشنی کے طلبگار ہیں اور اس امید کے ساتھ ہیں۔ ایک زمانہ ایسا رہنے والا ہے کہ چراغ حسینی کے ساتھ یہ پوری دنیا روشن ہو جائے۔ ایک ایسا زمانہ آ جائے گا جس میں پوری دنیا سے ظلمت ختم ہو جائے گی، اس لیے کہ حسین وہ چراغ ہے کہ جو ہر روز دنیا کو روشن کر رہے ہیں۔ اور ایک زمانے کے بعد انشاءاللہ اگر خدا نے چاہا فرزند حسین اس کائنات کو ظلمت ختم کر کے اس میں چراغ ہدایت کو روشن کرے گا۔ صلوات پڑھنے والا، گزشتہ جس آیت سے متعلق گفتگو کی تھی اس سے متعلق کچھ عرائض پیش کرنے کے بعد آج منبع بصیرت اور منشاء بصیرت سے متعلق گفتگو کرنا چاہتا ہوں۔ اللہ کی ذات یہ ارشاد فرما رہی ہے، قد جاءکم بصائر من ربکم، تحقیق تمہارے پروردگار کی طرف سے تمہاری طرف بصیرتیں آئی ہیں، بصائر جمع ہے بصیرت کی، تمہارے پروردگار کی طرف سے بصیرتیں تمہاری طرف پہنچی ہیں۔ فمن ابصر فلنفسہ، جو بھی اس بصیرت سے فائدہ اٹھائے وہ اسی کے نفع میں ہے۔ وَمَنْ عَمِيَ فَعَلَيْهَا، اور اگر کوئی اس بصیرت سے دوری اختیار کرے اور اپنے آپ کو اندھا پن میں ڈال لے تو اس کی وجہ سے وہ خود ہی اندھیرے میں رہے گا، کسی کو کوئی نقصان پہنچانے والا نہیں ہے۔ اور پھر فرمایا، وَمَا أَنَا عَلَيْكُمْ بِحَفِيظٍ، کہ میں ذات لوگوں سے مخاطب ہو کر یہ رہی ہوں، پروردگار یہ کہہ رہا ہے کہ میں حفاظت نہیں کر سکوں لوگوں کی، وَمَا أَنَا عَلَيْكُمْ بِحَفِيظٍ، اگر کوئی شخص خود اپنے آپ کو اندھیرے میں رکھے گا اور اپنے آپ کو اندھا پن میں ڈال لے گا تو میں بھی تمہاری حفاظت کرنے والا نہیں ہوں۔ دیکھیں عزیزان گرامی، اگر ہم اس کائنات میں منبع بصیرت کو دیکھنا چاہیں تو وہ ذات کہ جو خود بصیر ہے، کبھی اس نے اپنی صفات کو جب قرآن کریم میں بیان کیا ہے تو کہیں فرمایا علیم ہے، کہیں فرمایا وہ ذات حکیم ہے، کہیں فرمایا وہ ذات بصیر ہے، یعنی وہ ذات کی جو علم کا منشا بھی ہے، منبع علم بھی ہے، جہاں سے علم کے سرچشمے پھوٹتے ہیں۔ وہ ذات جس نے اس کائنات میں انسانوں کو جہالت سے نکالنے کے لیے، اس انسان کو علم کی روشنی دینے کے لیے علوم بھیجے، علوم کو نازل کیا، کتابوں کی شکل میں علوم کو نازل کیا اور انبیاء کی شکل میں علوم کو نازل کیا۔ کبھی پیغمبر یہ ارشاد فرماتے ہوئے نظر آتے ہیں، انا مدینۃ العلم وعلی باب،
میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے. معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کی ذات کی طرف سے نازل کردہ وہ ہستی کہ جو اس کائنات میں علم پہنچانے کے لیے آئی ہے وہ مدینہ العلم ہے, اور وہ ہستی کہ جو اس علم کے لیے دروازہ ٹھہرتی ہے وہ امیر المومنین کی ذات ہے. پھر وہ ذات حکیم ہے, اس نے انسانوں تک حکمت کو پہنچایا, اور اس کے متعلق بھی پیغمبر نے ارشاد فرمایا انا دار الحکمت وعلی البالغ. اگر حکمت کو دیکھنا چاہتے ہو تو آپ میں حکمت کا وہ گھر ہو. پیغمبر دار الحکمت ہے, یعنی اس گھر سے حکمت نکلتی ہے. وعلی البالغ علی وہ ذات ہے کہ جس سے حکمت نکلتی ہے, اور دنیا کے سارے حکیم محتاج ہیں امیر المومنین کی ذات. تیسری صفت جو خدا تعالیٰ نے بیان فرمائی بصیر, وہ ذات بصیر یعنی وہ ذات ہر شے کو دیکھنے والی بھی ہے اور ہر شے سے متعلق بصیرت رکھنے والی ہے. کائنات بھی کوئی ایسی شے نہیں ہے کہ جو ذات پروردگار سے مخفی ہو. ہمارے دلوں کے راز جاننے والی ذات اللہ کی ذات ہے. وہ ذات کی جو انسان ارادہ کرتا ہے, انسان کے ارادوں سے جو ذات واقف ہے وہ اللہ کی ذات ہے. ارادے سے قبل بھی وہ ذات کہ جو ہمارے دلوں کی کیفیت کو سمجھ سکتی ہے وہ اللہ کی ذات ہے. خدا مختار ہمارے دلوں کی کیفیت کو سمجھتا ہے اور ہمارے دلوں کے رازوں کو سمجھتا ہے, اور وہ ذات جس کے لیے تاریکی کی کوئی حقیقت نہیں ہے, اندھیرے کی کوئی حقیقت نہیں ہے, سمندر میں رہنے والوں کی کوئی حقیقت نہیں ہے, ہر شے کے متعلق جاننے والی ذات, ہر شے کے متعلق بصیرت رکھنے والی ذات اللہ کی ذات. اور اس نے اس دنیا میں بصیرت کے چراغ بنا کے بھیجے. لہذا گزشتہ آیت میں یہ عرض کیا تھا کہ خدا تعالی نے پیغمبر اکرم سے یہ ارشاد فرمایا قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرت, یہ میرا رستہ ہے کہ جس میں میں لوگوں کو پکارتا ہوں اللہ کی طرف بصیرت کے ساتھ. یعنی معلوم ہو کہ اللہ کی ذات نے پیغمبر کو بصیرت بنا کر بھیجا ہے. پیغمبر اکرم اس دنیا میں بصیرت پھیلانے کے لیے آئے. اب قرآن کہہ رہا ہے قد جاءکم بصائر من ربکم, ہم نے ایک بصیرت کی بصائر بھیجی, ہم نے اس کائنات میں بصیرتیں بھیجی. یعنی انسان اگر بصیرت کے طلبگار ہو تو وہ ذات کے لیے انسان بصیرت ادا کر سکتی ہے, وہ اللہ کی ذات ہے, وہ ذات ہے جس سے بصیرت نکلتی ہے. کائنات کے انوار بصیرت اس ذات سے نکلتے ہیں. قد جاءکم بصائر من ربکم فمن ابصر, دیکھیے انسان کو خدا نے بصیرت بنایا ہے اور انسان کو اپنے ارادے میں مختار بنایا ہے. اگر انسان علم حاصل کرنا چاہے تو اس نے علم کے لیے دروازے کھولے, اگر حکمت کو حاصل کرنا چاہے تو ذات پروردگار نے حکمت کے دروازے کھولے, اور اگر انسان بصیرت کو حاصل کرنا چاہے تو اللہ کی ذات نے فرمایا قد جاءکم بصائر من ربکم, اللہ کی طرف سے تمہارے لیے بصیرتوں کے دروازے کھول دیے گئے. فمن ابصر, اختیار ہے انسان کہ انسان بصیرت حاصل کرے یا بصیرت سے دوری اختیار کرے. لہذا جب ہم اہل بیت اطہار کی دعاؤں کو دیکھتے ہیں, دعا ایک بہترین ذریعہ ہے, ایک وسیلہ ہے علم کے حصول کے لیے, حکمت کے حصول کے لیے, بصیرت کے حصول کے لیے. لہذا خلاق کائنات نے ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کچھ اس طرح ارشاد فرمایا, وہ ہستی کی جو اس دنیا میں علم کے ساتھ آئی ہے, وہ ہستی جو اس دنیا میں جس پہ قرآن جیسی کتاب نازل کی گئی, جس کا سینہ قرآن کا حامل قرار پایا, اس ہستی سے متعلق بھی اللہ کی ذات کی ارشاد پائی ہے قُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا. اے پیغمبر آپ کی بارگاہ خدا میں دعا کیا ہے, پروردگار کی بارگاہ میں آپ بھی دعا کریں, کیا لکھیں رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا, اے میرے پروردگار میرے علم میں اضافہ فرما. معلوم ہوتا ہے کہ ابھی گنجائش موجود ہے, فضیلتیں اور علوم اللہ کی بارگاہ میں اس کے درجات کا کوئی احاطہ نہیں,
وہ لامحیط ذات ہے، وہ لامتناہی ذات ہے، وہ جتنا علم کسی کو عطا کرنا چاہے عطا کر سکتی ہے۔ لہذا وہ ہستی کہ جو کائنات میں مرکز کائنات بنتی ہے، جو مرکز علم و حکمت بنتی ہے، اس ذات سے بھی کہا جاتا ہے وہ رب زدنی علما، اے پیغمبر تیرے علم کی بھی انتہا نہیں ہوئی ہے، تو بھی ہمیشہ یہ کہتا رہے پروردگار میرے علم میں اضافہ فرما۔ صلوات پڑھیا کرو، حصول علم ایک فریضہ ہے لیکن علم کافی نہیں ہے، علم ذریعہ ضرور ہے لیکن علم انجام نہیں ہے، علم مقصد نہیں ہے۔ علم کا ایک مقصد خود علم ایک اور چراغ کو روشن کرتا ہے۔ علم سے انسان کو حاصل کیا ہوتا ہے؟ بہت سے لوگ ممکن ہیں معلومات کو علم کہیں، معلومات کا نام علم نہیں ہے۔ اس لیے کہ آج تو بہرحال معلومات ہمارے پاس اتنی زیادہ ہے کہ آپ ایک چپ اٹھا لیں، اس کو کمپیوٹر میں ڈالیں تو ساری معلومات اس میں آ جائیں گی۔ اور حضرت گوگل تو بہرحال ہمارے لیے بہت زیادہ مددگار ہے۔ اب تو جتنے مسائل سیکھنا چاہیں، چاہے مولوی صاحبان ہو یا دوسرے ہو، سب حضرت گوگل سے معلوم کر لیتے ہیں، کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں ہے، موضوعات بھی سارے وہاں موجود ہیں۔ اگر معلومات کا نام علم ہوتا تو معلومات کمپیوٹر میں موجود ہیں، کیا وہ ہستیاں کہ جو اس کائنات میں علم کے ساتھ آئی ہیں، کیا وہ معلومات کے ساتھ آئی؟ اگر وہ معلومات کے ساتھ آئی ہوگی تو آج کا کمپیوٹر ان کا مقابلہ کر سکتا، لیکن وہ ہستی کہ جو اس کائنات میں یہ دعویٰ کرتی ہوئی نظر آتی ہے کہ میں زمین کے رسموں سے زیادہ آسمان کے رسموں سے واقف ہوں، وہ ہستی علم کے ساتھ آئی، وہ ایسی ہستی کہ جن کے سامنے فرشتے بھی جب بیٹھتے ہیں، سید الملائکہ جب ان کے سامنے بیٹھتے ہیں تو شاگردوں کی طرح بیٹھتے ہیں۔ اور اس نے یہاں پر جو علم ہے یہ معلومات کا نام ہے، ایک علم علم حقیقی، ایک علم علم ظاہری۔ اہل بیت اطہار اس دنیا میں صرف معلومات دے کر نہیں آئے، اہل بیت اطہار حقیقی علم کے حال حامل ہیں، ایک ایسا علم کہ جو دلوں کو روشن کرے، جو باطن کو منور کرتا ہے۔ ایک علم صرف نقشہ بناتا ہے، ایک علم معلومات دیتا ہے، ایک علم اصطلاحات سکھاتا ہے، ایک علم انسان کو مشغول کرتا ہے، ایک علم ممکن ہے تاریکی بن جائے، ایک علم ممکن ہے انسان کو روشنی سے دور کر دے، لیکن ایک علم ایسا ہے جو خود روشنی ہے، جو تاریکی سے نکالتا ہے، جو جہالتوں میں نہیں رکھتا ہے، جو اصطلاحات میں مبتلا نہیں کرتا ہے۔ وہ کون سا علم ہے؟ وہ علم ہے کہ جو اس علم کے بعد حاصل ہوتا ہے۔ علم کا ایک نتیجہ ہے، علم کا نتیجہ بصیرت ہے، اور یہ بصیرت ضروری نہیں ہر شخص کو حاصل ہو۔ بہت سے لوگ اصطلاحات میں گم رہتے ہیں اور زندگی اپنی اصطلاحات میں کھو دیتے ہیں۔ کتنے ہی لوگ ہیں جو مدرسوں میں جاتے ہیں، ہاؤسوں میں بھی جاتے ہیں، مدارس میں علم حاصل کرتے ہیں، لیکن کیا سب صاحب بصیرت بھی ہوتے ہیں؟ نہیں ایسا ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو ابھی تک یہ اتنے فرقے کیوں ہوتے، اتنے اختلافات کیوں ہوتے، اتنی آرا کیوں پیدا ہوتی؟ اللہ کی ذات ساری کائنات کو ایک جیسے خلق کرتی، ایک ہی جیسے ہوتے، اس لیے سب میں علم حقیقی پایا جاتا ہے، علم حقیقی میں اختلاف نہیں ہوتا ہے۔ علم حقیقی عدد عدد زیادہ ہو سکتا ہے، لوگ زیادہ ہو سکتے ہیں، لیکن ان میں اختلاف نہیں ہو سکتا ہے۔ یہی تو وجہ ہے حضرت گرامی، ایک طرف بارہ ہے، عدد بارہ کا ہے، لیکن سب یکجا اور یکساں ہیں، ان میں وحدت پائی جاتی ہے،
ایک طرف 1,24,000 ہیں، اگرچہ عدد بہت زیادہ ہے لیکن عدد کا زیادہ ہونا انہیں ایک دوسرے سے جدا نہیں کرتا، یہ نور واحد ہے۔ سلام پڑھیں آپ اللہ ہوتا ہے۔ علم خود ایک چراغ کو روشن کرتا ہے اور وہ چراغ بصیرت کا چراغ ہے، لیکن یہ انسان کے ارادے پہ چھوڑ دیا گیا۔ فمن ابصر فلنفسہ، کیا مجالس میں آتے ہیں بعض اوقات ہم یہ سمجھتے ہیں ہم کسی پہ احسان کریں، یا کسی جگہ اگر کسی عالم کے پاس علم حاصل کر کے جائیں تو یہ ہمارے اپنے فائدے کے لیے، بصیرت کے حصول بھی نہیں جاتے، ہم مجالس میں کسی پہ احسان کرنے بھی نہیں آتے۔ بعض اوقات ہم اپنے کلمات میں اہل اظہار کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں، شکایت کرنے لگتے ہیں کہ ضیاء حسین میں تو ساری عمر مجالس میں جاتا رہا، وہ ایسا لگتا ہے کہ مولا حسین پہ کوئی احسان کیا۔ ہم مجالس میں مولا حسین پہ احسان کرنے کے لیے آتے ہیں، ہم مجالس میں اس لیے آتے ہیں کہ ہر مجلس ہماری روشنی کا باعث بنے، ہم ایک قدم آگے بڑھے، ہم ہر مجلس سے توشہ لے کر جاتے ہیں، ہم ہر مجلس سے اپنی زندگی میں ایک قدم آگے بڑھاتے ہیں، ہم اللہ کے قریب ہوتے ہیں۔ ہر مجلس ہمارے لیے سرمایہ بنتی ہے، سرمایہ حیات بنتی ہے، ہر مجلس ہمیں زندگی کا سلیقہ سکھاتی ہے، ہر مجلس ہمارے دل کو روشن کرتی ہے، دماغ کو روشن کرتی ہے، نورانیت پھیلاتی ہے، اس کا فائدہ ہمیں۔ تو اگر آپ نے آپ کبھی یونیورسٹی میں جا کے اپنا نام انرول کریں تو کبھی آپ نے یونیورسٹی والوں سے شکایت کی ہے، دیکھیں میں نے اتنی کلاسیں پڑھ لی، اتنی مدت میں نے تعلیم حاصل کی، اتنی ڈگریاں حاصل کر لی ہیں، پھر بھی آپ میرا خیال ہے نہیں حضرتان کرام، ہم خود علم ہم نے اپنے لیے حاصل کیا۔ لہذا قرآن کریم کہہ رہا ہے فمن ابصر فلنفسہ، جو بصیرت کو حاصل کرے اس کا فائدہ خود اس کو ہونے والا ہے، یہ ہمارے لیے نافع ہے، بصیرت ہمارے فائدے میں۔ فمن عمیا، دیکھیے بصیرت کے مقابلے میں ایک اصطلاح کو میں نے عرض کیا تھا اور وہ غفلت ہے، لیکن قرآن نے کچھ اس سے پڑھ کر بصیرت کے مقابلے میں ایک اور اصطلاح بیان کی۔ آپ حضرات سوال پڑھیں، ایک اور اصطلاح کو جس کو اس آیت میں بیان کیا ہے وہ بصیرت کے مقابلے میں، فمن عمیا، سب لوگوں نے سورہ بقرہ تو کم از کم پڑھی ہے، بہت سے لوگ اسی سورہ بقرہ میں مشغول رہتے ہیں، 40 سال سورہ بقرہ پڑھتے ہیں، کبھی تو اس سے بھی آگے بڑھنے کی ضرورت ہے۔ سورہ بقرہ میں فرمایا صم بکم عمی، یہ آیت تقریباً اکثر بھی یاد ہوتی ہے، صم بکم عمی، اسی عمیوں سے قرآن کریم نے کہا فمن عمیا، اس کا معنی یہ ہے کہ انسان اپنے آپ کو اندھا پائے، نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ قرآن کریم بھی کہہ دیتا ہے اگر کوئی شخص بصیرت نہ رکھتا ہو تو یہ اندھا ہے۔ اب یہ اندھا ہونا اس کی ذاتی بصارت نہیں ہے، یہ اس کے آنکھوں کا اندھا پن ہونا نہیں ہے، اس کی آنکھیں کھلی دیکھ رہا ہے، یہ ظاہری بینائی نہیں ہے بلکہ یہ باطنی بینائی ہے۔ ایک بینائی ایسی ہے کہ جس کے جانی کی وجہ سے قرآن ہی اندھا کرا پاتا ہے، ورنہ اللہ کی ذات کو اگر کسی کی آنکھیں نہ ہو تو قرآن کریم تھوڑا یہ کہے گا حل یستوی الاعمى والبصیر، قرآن کریم نے کہا کیا اندھا اور سجا کا، اندھا اور بینا دونوں ایک جیسے ہو سکتے ہیں؟ اندھا بھی خدا نے پیدا کیا ہے، بینا بھی خدا نے پیدا کیا ہے، ضرورت کی سبب کی ہے کہ اللہ کی ذات یہ سوال کرے حل یستوی الاعمى والبصیر، کیا ایک اندھا اور بصیر دونوں ایک جیسے ہو سکتے ہیں؟ معلوم ہے اللہ کی ذات یہاں پر جو بیان کر رہی ہے اس سے مراد وہ اندھا نہیں ہے کہ جو ظاہری آنکھوں سے اندھا ہو، بلکہ مراد وہ ہے کہ جو باطنی آنکھوں سے اندھا ہو۔ بعض لوگ باطنی آنکھوں کے اندھے، جن کا باطن روشن ہو، ان کی آنکھیں بند ہیں، فمن عمی فعلی، جو اپنے آپ اندھا بنا لے، مجالس نہ آئے پھر بھی اندھا بنا لے،
کبھی اہل بیت کے قریب بھی جائے، مکتب اہل بیت سے بھی آ گیا، شیعہ بھی بن گیا۔ عزیزان گرامی، اگر اس تشیع میں حسینیت پیدا کرنا چاہے، اگر اس تشیع کو کربلائی بنانا چاہے، تو اس میں بصیرت حسینی کا ہونا ضروری ہے۔ تشیع تشیع اس وقت بنتی ہے کہ جب اس میں بصیرت حسینی آ جائے، ورنہ اس تشیع میں اور کسی دوسرے مسلک میں کوئی فرق نہیں ہے۔ حقیقی شیعہ اس وقت بنتا ہے کہ جب شیعہ نکل کر حسینی بن جائے، نکل کر خانقاہوں سے ادا کر رسم شبیری۔ کبھی تو ایسا زمانہ آ جائے کہ یہ صرف امام بارگاہوں کا شیعہ نہ بنے، یہ صرف مسجد کا شیعہ نہ بنے، یہ مدرسوں کا شیعہ نہ بنے۔ کبھی مدرسے سے نکلے، مسجد سے نکلے، امام بارگاہوں سے نکل کر رسم شبیری ادا کرے۔ اگر رسم شبیری ادا کرنا سیکھ لے تو اس کو بصیرت ہے۔ آج جب ہم اس صفحے عذاب میں بیٹھے ہیں تو مظلوم کربلا کی ایک بصیرت کو سیکھ لیں۔ مشن امام حسین علیہ السلام ہے، امام نے اپنے سفر کے دوران ارشاد فرمایا، الا ترون ان الحق لا يعمل به وان الباطل لا يتناهى عنه۔ یہ عرض کیا تھا کہ بصیرت کا انسان کی زندگی میں فائدہ یہ ہے کہ انسان حق اور باطل میں تمیز پیدا کر لیتا ہے، اور اگر کبھی حق پر عمل نہ ہو رہا ہو اور باطل سے روکا نہ جا رہا ہو تو اس کے لیے کون سا عامل ضروری ہے کہ جس کے لیے حق کو حق پہ پہنچایا جا سکے اور باطل کو اپنی جگہ پہ بٹھایا جا سکے۔ عزیزان گرامی، اگر ہم چاہیں کہ حق کو اہل حق تک پہنچا سکیں اور باطل کو روک سکیں، اس کے لیے حسین کی ضرورت ہے، مکتب حسین کی ضرورت ہے۔ امام حسین نے قیام کس لیے کیا؟ فرمایا، کیا دیکھتے نہیں الا ترون ان الحق لا يعمل به، کیا آپ دیکھ رہی ہیں کہ حق پہ عمل نہیں کیا جا رہا ہے، والباطل لا يتناهى عنه، اور باطل سے روکا نہیں جا رہا ہے۔ آج کے زمانے میں اگر ہم تھوڑی دیر کے لیے تصور کریں تو کیا ایمان کا آج بھی قول زندہ نہیں؟ آج اگر بصیرت حسینی کے ساتھ اس کائنات کے نظام کو دیکھیں تو آپ کو نظر یہ آئے گا کہ حق پہ عمل نہیں ہو رہا ہے، باطل سے روکا نہیں جا رہا ہے۔ یہ گزشتہ دنوں مینا میں ایک واقعہ رونما، ہزاروں کی تعداد میں لوگ ایک ہی حادثے میں شہید ہو گئے، پیاسے شہید ہو گئے، اپنے گھر سے دور، وطن سے دور، غربت کے عالم میں، میدان مینا میں۔ لیکن آپ دیکھا کہ تمام مسلمان معلم مکمل خاموش، ایک پوری خاموشی ہے، کسی طرف سے اس کے متعلق بیان تک نہیں کیا گیا۔ تنہا ایک جگہ سے جہاں سے چراغ ہدایت روشن ہوتا ہے، تنہا ایک جگہ جہاں سے پیغام حقانیت نکلتا ہے، تنہا ایک جگہ سے جہاں سے دنیا کو امید رہتی ہے، وہ ایک مقام ہے، اور وہ مقام مرایت ہے جس کا تعلق حسینیت کے ساتھ ہے۔ میدان کربلا میں ایک چراغ جلا کہ جس کی روشنی آج اس دنیا میں کچھ اس طرح سے دنیا کو روشن کر رہی ہے کہ فرزند حسین نے پھر دوبارہ وہ مدرسہ کھولا ہے، فرزند حسین نے پھر دنیا کو حقیقت بتانا شروع کی۔ ایک ہی جگہ سے سعودیہ کے خلاف سب سے زیادہ جو بیان دیا گیا وہ ولی امر مسلمین، وہ فرزند رسول خدا، وہ سید بزرگوار، وہ مدبر و مدیر ہستی کہ جس نے جرت کے ساتھ اپنی زبان کو کھولا، اور جو آج مسلسل دنیا والوں کو بصیرت کی طرف دعوت دے رہی ہے۔ ان الحق لا يعمل به، حق پہ عمل نہیں کیا جاتا ہے۔ آج کا زمانہ ایسا زمانہ ہے حق پہ خاموشی اختیار کی جاتی ہے اور ایک حق کو حق نہیں ملتا ہے۔ کتنے لوگ آئے فلسطین میں، ملت مظلوم ہے، عراق میں ہماری ملت مظلوم ہے، آج داعش جیسے بدترین حیوانات اس دنیا میں وجود میں آ
اگر آپ واقعا زمانے کربلا کو دیکھنا چاہیں اور امام حسین کے زمانے کی جاہلیت کو دیکھنا چاہیں تو آج کے داعش کو دیکھیں۔ آسانی سے انسان تاریخ کے اس لمحے کو پہچان سکتا ہے کہ وہ زمانہ کیسا زمانہ تھا کہ جس میں امام نے قیام کیا اور کیسی جاہلیت کے مقابلے میں قیام کیا، حق پہ کیسے عمل نہیں ہو رہا تھا۔ ایک زمانے میں یزید جیسا حاکم حکمران بن گیا، یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ آج کے زمانے میں یہ مسٹر بغدادی جیسے خلیفہ بن گیا، یہ ایسا بدترین حیوان دنیا میں اگر کبھی خلافت کا دعویٰ کر دے اور اسلامی حکومت کا دعویٰ کر دے، ایسی اسلامی حکومت کہ جس میں انسانوں کے سر قلم کیے جائیں جیسے درختوں کو کاٹا جاتا ہے، ایک ایسی اسلامی حکومت کہ جس میں انسانوں کے سروں کے ساتھ فٹ بال کھیلا جائے، ایک ایسی اسلامی حکومت کہ جس میں خواتین کے ساتھ وہ سلوک کروا رکھا جائے کہ ان کو مردوں کے لیے بھیجا جائے، کیا یہ اسلامی حکومت ہے؟ ہرگز یہ اسلامی حکومت نہیں ہے۔ لیکن اسلامی نامی ایک زمانہ ایسا ہے کہ جس میں فرزند رسول خدا بھی موجود ہے، نواسا رسول بھی موجود ہے، اور ایک طرف سے یزید جیسا فاسق فاجر انسان پیغام بھیجتا ہے امیر المؤمنین کے بیٹے کی طرف، فرزند زہرا کی طرف، کہ میں آپ سے تقاضا کرتا ہوں آپ میری بیعت کریں۔ اگر آج کے زمانے کے ساتھ تقریب کروں تو یہ گزشتہ دنوں مذاکرات چل رہے تھے، آپ نے دیکھا ایران میں اور امریکہ میں مذاکرات ہو رہے تھے، تو آخر کون سی شے تھی کہ جس میں کئی مہینے لگے مسلسل مذاکرات ہوتے، ایک کے بعد دوسری پارٹی، دوسری کے بعد تیسری پارٹی، ملک ایک ہے، چند لوگ اس کے مقابلے میں ہیں، دوسری طرف سے ساری یورپین گورنمنٹ، امریکہ کی گورنمنٹ سارے مل کر ایک ملک کے مقابلے میں آتے ہیں، ایک ملک سے تقاضا کس بات کا، کیا چاہ رہے ہیں، ایک ملک کو کس بات پہ تسلیم کرنا چاہ رہے ہیں، ایک ملک کو یہ کہنا چاہ رہے ہیں آپ اپنے گھٹنے ٹیک دیں، آپ ہماری بیعت کر دیں۔ لیکن عزیزان گرامی آج کے اس زمانے میں فرزند زہرا نے یہ ثابت کیا کہ کربلا میں جو سید الشہداء نے قیام کیا تھا، جو یہ فرمایا تھا مثلی لا یبایع مثلہ، مجھ جیسا کبھی یزید جیسے کی بیعت نہیں کرے گا، آج کے زمانے میں بھی اس فرزند زہرا نے ثابت کر دیا یزید بھی موجود ہے، فرزند حسین بھی موجود ہے۔ نعرہ تکبیر، کربلا سے سیکھا ہی ہے نہ جھکنا نہ بکنا، ہم نے دو سیکھے، کربلا سے ہم نے یہ سیکھا ہے ہم نہ جھکنے والے ہیں باطل کے سامنے، نہ باطل کے ہاتھوں بکنے والے ہیں، جو نہ جھکے باطل کے سامنے اور نہ بکے باطل کے سامنے اسے حسینی کہا جاتا ہے، اور جو بک جاتے ہیں تھوڑے نرخوں کے ساتھ، جو تھوڑے دیکھوں کے ساتھ بک جاتے ہیں ان کا حسینیت سے کوئی تعلق نہیں، حسینی خوف کھانے والے نہیں، حسینی خوف کو مار دینے والے، حسینی اس شخص کے دے کہ جو حق کے لیے قیام کرے اور باطل کے مقابلے میں سینہ سبر ہو کر جائے، ان الحق لا يعمل به وان الباطل لا يتلاعن، کیا آپ یہ نہیں دیکھتے ہیں کہ باطل سے روکا نہیں جاتا، اسی مقدر پہ پلنے والی ایک ہستی کا نام علی اکبر ہے، اسی مقدر پہ پلنے والی ایک ہستی کا نام علی اکبر ہے۔ علی اکبر وہ ہستی کہ جو تین اعتبارات سے شبیہ ہے، تین اعتبارات سے، اور یہ ہمارے مولا ابا عبداللہ حسین علیہ السلام کی زبانی،
ایک جسم کے لحاظ سے. جب بھی مدینہ کے لوگوں کو کبھی شوق پیدا ہوتا تھا کہ وہ رسول خدا کی زیارت کریں تو آ کر اب عبداللہ علیہ حسین کے دروازے پہ کھڑے ہو جاتے تھے. آ کر کہتے تھے مولا ہمیں اپنے رسول کی زیارت کریں, رسول خدا کی زیارت کریں. رسول خدا اس دنیا سے چلے گئے, ہم ہی چاہتے ہیں رسول خدا کی زیارت کریں. لیکن علی اکبر فقط چہرے کے اعتبار سے شبیہ ہیں, جسم کے اعتبار سے شبیہ ہیں. جسم شبیہ تھے, چلتے پھرتے رسول. اہل بیت اطہار جب بھی اپنے نانا رسول خدا کی زیارت کرنا چاہتے تھے علی اکبر کو دیکھتے. لیکن علی اکبر میں دو دوسری صفات ہیں. ایک صفت گفتگو کے اعتبار سے, یعنی علی اکبر جب گفتگو کرتے تھے تو علی اکبر کی بات چیت رسول خدا کی طرح تھی, ان کی منطق رسول خدا کی. یہ علی حسین کے گھر میں پیدا ہونے والے فرزند علی بھی ہیں اور عین رسول بھی ہیں. ان کی گفتگو سے رسول خدا کی خوشبو آتی. تیسرا جملہ جو میرے مولانا نے فرمایا, تیسری شباہت جو بیان کی وہ سیرت ہے, سیرت علی اکبر. رسول خدا کے متعلق قرآن لکھا ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ. تحقیق اے لوگوں, تمہارے لیے رسول خدا کے ساتھ میں بہترین نمونے ہیں, اسوہ حسنہ, ایک مکمل نمونہ ہے رسول خدا کے ساتھ, اور تمہارے لیے اس میں نمونے پائے جاتے ہیں. جہاں رسول خدا کے ساتھ کی سیرت کو خلاق کائنات نے انتخاب کیا, وہاں پر علی اکبر شبیہ سیرت رسول ہے. لہذا لوگ اگر دیکھنا چاہتے تھے چہرہ رسول کو تو علی اکبر کرتے, اگر گفتگو رسول کو سننا چاہتے تھے تو علی اکبر کو سنتے تھے, اور اگر سیرت رسول کو دیکھنا چاہتے تھے تو علی اکبر کے چلتے پھرتے وجود کے ساتھ, علی اکبر کی سیرت کے ساتھ رسول خدا کو پہچانتے. یعنی ہم میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ علی اکبر رسول خدا کی شناخت ہے, عین رسول خدا. علی اکبر وہ ذات ہے کہ جو باکمال ہستی, وہ امام حسین علیہ السلام والسلام کی فقی بیٹے, وہ با بصیرت بیٹے. دیکھیں اہل بیت کے بچوں کی تربیت جب کی ہے تو بصیرت کے ساتھ تربیت کی, بچے مقصد کو جانتے تھے, ہدف سے آگاہ تھے, مشن میں ساتھ تھے. جس جس کو میرے مولا نے اپنے ساتھ دیا ہے ایسے لوگوں کو ساتھ دیا کہ جو مشن سے واقف تھے, ہدف سے آگاہ تھے. لہذا راوی یہ لکھتے ہیں کہ جب میرے مولا کربلا کی مناظر قریب پہنچے تو حضرت نے مقام پہ تھوڑی دیر کے بعد آنے کے بعد اٹھے, اٹھ کر حضرت نے کلمہ استرجاع کیا. میرے مولا نے کہا انا لله و انا الیہ راجعون. علی اکبر قریب موجود تھے, آئی بصیرت علی اکبر جوان کے لیے عرض کرتا ہوں, خبر اس کے لیے مصیبت علی اکبر کو بیان کروں, بصیرت علی اکبر کو بیان کروں. علی اکبر جو قریب موجود تھے, ایک مرتبہ بابا سے پوچھا, بابا آپ کلمہ استرجاع پڑھ رہے ہیں, آپ نے انا لله کہا ہے مگر آپ نے خواب میں کچھ دیکھا, کوئی پریشانی نہ آئی. حضرت نے ارشاد فرمایا ابھی تھوڑی دیر پہلے خبر دینے والے نے مجھے خبر دی ہے کہ یہ کاروان موت کی طرف آگے بڑھ رہا ہے, یہ کاروان اپنے مقصد کے قریب ہو رہا ہے. تو علی اکبر جب یہ جملہ سنا, اگر دنیا والوں کا کوئی اور بچہ, کوئی اور بیٹا کہ
کہ جو بصیرت نہ رکھتا ہو، جو یہ جانتا نہ ہو، جو موت کی حقیقت سے واقف نہ ہو، وہ ممکن ہے پریشان ہوتا. لیکن یہ فرزند حسین، یہ بصیرت کا چراغ، اس نے امام حسین سے مخاطب ہو کر علی اکبر یہ کہتے ہیں، بابا الستا علی الحق، کیا آپ حق پر نہیں؟ تو سید الشہداء نے فرمایا، میرے بیٹے یقیناً ہم حق پر ہیں. کہا بابا اگر ہم حق پر ہیں تو پھر اس میں کیا فرق ہے کہ ہم موت پہ جا پڑے یا موت ہم پر آ جائے. جب انسان کو یہ پتہ چل جائے کہ انسان حق پہ ہے تو پھر موت کی طرف آگے بڑھنے میں کیا خوف ہے. علی اکبر یہ کہنا چاہ رہے تھے، اے انسانوں اگر زندگی میں موت سے لو لگانا چاہتے ہو تو حق کو پہچان لو. اس لیے کہ انسان جب حق کو پہچان لیتا ہے تو موت کا خوف اس سے ختم ہو جاتا ہے، پھر وہ اس زندگی سے لو نہیں لگاتا، پھر وہ حق سے لو لگاتا ہے. حق اگر زندگی میں ملتا ہو تو زندہ رہنا چاہتا ہے، اگر موت میں ملتا ہو تو موت کی طرف جانا چاہتا ہے. یہ حق کی تلاش ہے. دیکھا فرزند امام حسین، عزیزان گرامی، یہ باوسیلت بیٹا کی شبیہ رسول بیٹا، یہ منطق اور سیرت میں شبیہ رسول بیٹا کربلا کے میدان میں عاشور کے دن جب سارے اصحاب شہید ہو گئے، عزاداروں آج شیر محرم کے قریب ہو جائے، عاشور کی بہت زیادہ نزدیک ہو رہے ہیں، ہر دن جو گزر رہا ہے ہمارا ہر دن مصیبت کے دن قریب ہو رہا ہے. ان دنوں میں جب مجالس میں آئیں تو جی بھر کر گر جاتے ہیں، اپنے مولا کو یاد کر کے. اور آج جب ہم شبیہ رسول کا ذکر کرنے جا رہے ہیں تو آج میں چاہوں گا میرے جوان بچے، میرے عزیزوں اور اے میرے بزرگوں جن کے جوان بچے ہیں، ذرا تھوڑی دیر کے لیے اپنے جوان بچوں کو سامنے رکھ کر سوچیں تو صحیح، اگر کبھی کسی کا جوان بیٹا جو شبیہ رسول بھی ہے، جو فقیر اہل بیت بھی ہو، اگر وہ کبھی باپ کے سامنے آ جائے اور اگر باپ سے موت کی اجازت مانگے تو باپ کے دل پہ کیا اترے. جب سارے اصحاب شہید ہو گئے، جب اہل بیت کی باری آئی، دو قسم کی روایات ہیں. ایک روایت یہ ملتا ہے کہ ابھی اصحاب سارے موجود تھے، میرے مولا نے جب جنگ کا اعلان کیا تو علی اکبر سب سے پہلے آنے پڑے. علی اکبر نے بابا کی بارگاہ میں جا کر کہا، میرے بابا یہ اصحاب ہمارے مہمان ہیں، یہ باقی اہل بیت بھی ہمارے مہمان ہیں، آپ اگر مجھے اجازت دیں. علی اکبر کا یہ کہنا تھا، حبیب آگے بڑھے، مسلم ابن اوس جا آگے بڑھے، زہیر ابن خیر آگے بڑھے، کہا جب تک ہم زندہ ہیں شبیہ رسول کو کوئی ضرب وارد ہوتے نہیں دیکھ سکتے. لیکن عزیزو جب سارے اصحاب شہید ہو گئے پہلے پہلے کی باری آئی تو علی اکبر نے سب سے پہلے اپنے آپ کو پیش کر دیا. اور کچھ عجیب مطلب نے جس طرح لکھا ہے کہ جب میرے مولا کی بارگاہ میں علی اکبر آئے، سب کو اجازت دینے میں میرے مولا نے تھوڑی دیر کی ہے، تامل کیا ہے، لیکن جسے سب سے پہلے اجازت دی وہ اپنے بیٹے علی اکبر. میرے
پھر مولانا علی اکبر کو اجازت دیتے ہوئے تام بول نہیں کیا ہے، لیکن جو ہی اجازت دے چکے علی تعالی گرامی، پھر پتوا اپنے بیٹے کی طرف دیکھنا شروع کیا، پھر میرے مولا نے اپنے بیٹے کی طرف دیکھنا شروع کیا، اپنے بیٹے سے مخاطب ہو کر کہا، اے میرے بیٹے تو نے انصاف نہیں کیا ہے، اگر تو بوڑھا باپ ہوتا اور اگر تیرا کوئی جوان بیٹا ہوتا، علی اکبر اس عمر میں تجھ سے آ کر جگ کی اجازت مانگتا، موت کی اجازت مانگتا۔ عزیزو اس موقع پہ میرے مولا نے کچھ کلمات کہنا شروع کیے، بکتری لکھتی ہے میرے مولا نے ایک مرتبہ آسمان کی طرف اپنے ہاتھوں کو بلند کیا ہے، ایک مرتبہ اشیاء کی طرف دیکھا ہے، ایک مرتبہ علی اکبر کی طرف بھی دیکھا، آسمان کی طرف ہاتھوں کو بلند کر کے میرے مولا کیا کہہ رہے ہیں، فرماتے ہیں اللہم اشہد علی ہؤلاء القوم الذین برز الیہم اشبہ الناس خلقا وخلقا ومنطقا برسول اللہ۔ اے میرے پروردگار تو اب گواہ رہنا، سنو گے شیو اے عزادار، سنو گے میرے مولا کیا کہہ رہے تھے، میرے مولا دعا کر رہے تھے، میرے مولا فرما رہے تھے پروردگار تو گواہ رہنا، اب میں ان دشمنوں کی طرف، ان لعینوں کی طرف اسے بھیج رہا ہوں کہ جو زبان میں بھی رسول ہے، جو اپنے چہرے میں بھی رسول ہے، جو اپنی سیرت میں بھی رسول ہے، میں آج رسول خدا کو بھیج رہا ہوں۔ لہذا بختری لکھتی ہے کہ میرے مولا نے خود اسلحہ پہنانا شروع کیا، علی اکبر کو گھوڑے پہ بٹھانے سے پہلے میرے مولا نے خود تلوار پہنائی ہے، خود زرہ پہنائی ہے، پھر میرے مولا نے ایک امامہ اٹھایا، شاید اپنے جد رسول اللہ کا امامہ اٹھا کر ایک مرتبہ علی اکبر کے سر پہ رکھا، کہا علی اکبر اب جاؤ میدان جنگ کی طرف۔ جب علی اکبر جانے لگے نا تو جانے سے پہلے ایک مرتبہ علی اکبر سے کہا، علی اکبر اپنی ماں کو خدا حافظ کر لو۔ اے عزیزو جب علی اکبر نے اپنی ماں کو خدا حافظ دینے کے لیے خیمہ ام لیلہ میں آیا تو ام لیلہ نے ایک مرتبہ علی اکبر کی دیکھنا شروع کیا، ایک مرتبہ نگاہ کرنا شروع کی، اور میرے جوان علی اکبر، اور میرے جوان تو جنگ کی طرف جاتا ہے، ابھی تک جو گیا واپس نہیں آیا، اور میرے علی اکبر تو جنگ کی طرف نہ جانا، علی اکبر مجھے مایوس نہ کرنا، علی اکبر اگر تو چلا گیا تیری ماں زندہ نہیں رہے گی۔ کیا زدارو میرے مولا علی اکبر نے اپنی ماں سے اجازت مانگی، جب میرے مولا نکلنے لگے، علی اکبر نکلنے لگے، اب عبداللہ حسین نے تمام خیمے سے خواتین سے کہا، خواتین آؤ علی اکبر کو ودا کر دو۔ ایک مرتبہ خواتین نکلی، ساری بیویاں قریب آئیں، اس طرح یا ابا عبداللہ حسین